अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम कुरान मजीद के 25वें पारे का मुख्तसर खलासा आपके सामने बयान करने की कोशिश करेंगे। कुरान मजीद का 25वां पारा सूरह हामीम सजदा की बकिया आयात से शुरू होता है। इसकी इब्तदा में ही अल्लाह पाक फरमाते हैं कि क़यामत का इल्म इसी की तरफ लुटाया जाता है, यानी क़यामत का इल्म अल्लाह को मालूम है और जब आएगी तो आप सबको मालूम हो जाएगा। इसकी तैयारी करो, जल्दी क्या मचा रखी है। इसी तरह अल्लाह फरमाता है कि हर उगने वाला फल का इल्म अल्लाह के पास है कि इसका जायका कैसा होगा, ये मुफीद होगा सेहत के लिए या मुज़र होगा। ये सब मामलात अल्लाह को ही मालूम होते हैं। हर औरत के हमल में जो कुछ है और इसके बच्चे की जो पैदाइश का इल्म है वो भी अल्लाह के पास है। ये बच्चा या बच्ची तो अल्ट्रासाउंड बता देती है, लेकिन ये नहीं बताते कि ये अच्छा होगा या बुरा होगा, ये शकीउल कल्ब होगा या सईदुल कल्ब होगा, ये अल्लाह की कुर्बत वाला होगा या नाफरमान होगा, ये बागी और सरकश होगा या मुमन होगा। ये बातें सिर्फ अल्लाह को ही मालूम हैं। और आगे अल्लाह मुशरिकीन से कह रहा है कि वो शरीक जिन्हें तुम पुकारा करते थे, क़यामत के दिन भी उनको साथ लाना, तुम्हें बड़ी मायूसी होगी कि वहाँ तुम्हें मालूम होगा कि अल्लाह एक है, वाहिद है, यकता है। तब मुशरिकीन कहेंगे कि आज हम में से कोई ऐसा नहीं जो आपके अलावा किसी और को पुकारता, यानी उस वक्त तो वो ईमान ले आएंगे लेकिन वो ईमान किसी काबिल नहीं होगा। अल्लाह चूँकि खुद मौजूद कायनात है, कायनात बनाने वाला है, खालिक के कायनात है, इसलिए उससे कोई भी चीज़ ढकी छुपी नहीं है। अल्लाह ने यह भी बताया कि वो इंसान को अपनी निशानियाँ आफाक में दिखाएगा, यानी अर्ज़ समावात में अल्लाह की निशानियाँ बड़े वाज़े अंदाज के साथ पाई जाती हैं। इसमें अकल वालों के लिए बड़ी निशानियाँ हैं और इन नफूस को भी जब यकीन आ जाएगा कि अल्लाह ही हक है, लेकिन उस वक्त क़यामत आ जाएगी। यानी मुशरिकीन, यानी ज़िंदगी में जो लोग ईमान लाते हैं ये उन्हीं की शहादत है, उनको ईमान फ़ायदा पहुँचाएगा। मरने के बाद फिर ईमान लाने का कोई फ़ायदा नहीं है। इसके बाद सूरह शुअरा शुरू होती है। ये भी मक्की सूरत है और इस सूरत के भी 5 रुकू हैं और 53 आयात हैं। इस सूरत के भी इब्तदा में अल्लाह पाक ने इस अमर का जिक्र किया है कि फरिश्ते अपने रब की पाकी और उसकी तारीफ़ बयान करते हैं और ज़मीन में रहने वाले अहले ईमान के लिए मग़फ़िरत तलब करते हैं। इन आयात से मालूम होता है कि अल्लाह अपनी मखलूक पर किस दर्जा का मेहरबान है कि उसके फ़रिश्ते भी मग़फ़िरत की दुआएं करते हैं। वो नूरानी फ़रिश्ते जहाँ अल्लाह की पाकी बयान करते हैं, वहाँ अल्लाह के हुक्म से अहले ईमान की मग़फ़िरत की दुआ मांगते हैं। इसके बाद इरशाद है कि हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान अरबी की वही में नाज़िल फरमाया ताकि आप उम्मुल कुर्रा और इसके चारों तरफ बसने वाले यानी पूरी दुनिया में, मक्का चूँकि दुनिया का सेंटर है और इसके इर्द गिर्द जितने भी लोग हैं, क़यामत तक आप उनको डराएं और जिस क़यामत में कोई शुबा नहीं है, जिसके बाद एक ग्रोह जन्नत रसीद होगा और एक जहन्नम में चला जाएगा, यानी क़यामत के दिन से सबको डराया जाए। हज़रत मोहम्मद अलैहिस्सलाम से पहले जितने भी अम्बिया महबूस हुए वो सब के सब अपनी बस्तियों और अपने इलाकों की रहनुमाई का तबलीग का फरीज़ा सर अंजाम देते रहे। तमाम अम्बिया का दीन एक ही दीन था, वो दीन इस्लाम था। इनके मानने वालों को तफरकाबाजी से हर दौर में मना किया गया, लेकिन अफसोस उन्होंने तफरकाबाजी की और इसको ख़त्म करने के लिए अल्लाह ने कौल फसील के तौर पर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जमी इंसानियत के लिए हादी और पैगंबर बनाकर भेजा। मज़ीद इरशाद फरमाया कि जब क़यामत का दिन आएगा तो इस दिन ज़ालिमों को अपनी बदआमालियों की वजह से आप खौफज़दा देखेंगे, इसका वबाल इन पर आके गिरेगा और जो लोग ईमान लाए उन्होंने नेक अमाल किए वो जन्नत के बागात में होंगे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि आप ऐलान फरमा दें कि मैं दीन की दावत के सिलसिले में लोगों से किसी किस्म के अजर का तालिब नहीं हूँ, लेकिन मैं इतना ज़रूर चाहूँगा
کہ میرے اعزاء و اقرباء سے اچھا سلوک کیا جائے، یعنی اہل بیت کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے۔ انبیاء علیہ السلام کی دعوت کا، دین کا کام صرف اللہ کی رضا کے لیے ہوتا ہے، اس کے بدلے میں وہ دنیا کی خیرات کو طلب نہیں کرتے۔ لیکن آقا علیہ السلام نے اہل بیت کی جو خیال رکھنے کا حکم دیا کہ اہل بیت آقا علیہ السلام کے دین کے محافظ ہوتے ہیں، کیونکہ اہل بیت کی مثال نوح علیہ السلام کی کشتی کی طرح ہے، اور صحابہ اکرام کی مثال ستاروں کی طرح ہے۔ کشتی ستاروں کے بغیر ڈگمگا جاتی ہے، اور ستارے کشتی کے بغیر منزل تک نہیں پہنچا سکتے۔ اس لیے آقا علیہ السلام کی اہل بیت کا ہمیں ہر حال میں احترام کرنا چاہیے، محبت اور مودت کا رشتہ ان کے ساتھ ہر حال میں قائم رکھنا چاہیے۔ آقا علیہ السلام کی نسل کا اگر ادنا سا بچہ بھی ہو تو اس کا ہمیں ادب کرنا چاہیے۔ قرآن کی آیات ہمیں آقا علیہ السلام کی اہل بیت کا ادب سکھاتی ہیں۔ اس کے بعد ایمان والوں کی چند صفات کا ذکر فرمایا گیا کہ اے ایمان والے، اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں، بڑے گناہوں اور بے حیائی کی باتوں سے پرہیز کرتے ہیں، یعنی کبیرہ گناہوں سے بچتے ہیں، غصہ آ جائے تو معاف کر دیتے ہیں، اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، نماز کی پابندی کرتے ہیں، اپنے کام بامی مشاورت سے کرتے ہیں۔ یہ شورا کا لفظ اسی لیے آیا، اس صورت کا نام ہی سورہ شورا رکھا گیا ہے کہ شورائیت کا نام بامی مشاورت کے ذریعے ایمان والے اپنے فیصلے کرتے ہیں۔ اگر کوئی زیادتی کر گزرے تو مناسب طریقہ سے بدلہ لیتے ہیں، یہ جو قرآن و سنت کے احکامات ہیں، قصاص کا، زنا کا، اس کے مطابق بدلہ لیا جاتا ہے۔ اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ انسان کو زندگی میں جتنی بھی مصیبتیں آتی ہیں، ان کا بنیادی سبب انسان کے اپنے اعمال اور اس کے اپنے گناہ ہوتے ہیں، ورنہ اللہ کسی کو تکلیف نہیں دینا چاہتا۔ آگے اللہ پاک فرماتا ہے کہ وہ بہت سارے گناہوں کو نظر انداز بھی فرما دیتے ہیں۔ نیز یہ بھی فرمایا کہ اولاد دینا یا نہ دینا یہ صرف اللہ کا اختیار ہے، وہ چاہے تو بیٹا دے، چاہے تو بیٹی دے، اور چاہے تو کچھ بھی نہ دے۔ اللہ سے دعا تو مانگی جا سکتی ہے، نیک لوگ دعا مانگ سکتے ہیں آپ کی اولاد کے لیے، صالحین، والدین، اساتذہ سے دعا کروائیں، لیکن اولاد دینے والا صرف ایک اللہ ہے۔ بیٹا ہو یا بیٹی یہ صرف اللہ کو ہی معلوم ہے، اور اللہ ہی عطا کر سکتا ہے کہ کس کو میں نے کیا چیز عطا کرنی ہے، یہی کامل توحید ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ سورہ شورا کا اختتام ہوتا ہے، آگے سورہ زخرف شروع ہو جاتی ہے۔ یہ بھی مکی صورت ہے، اور اس صورت میں بھی 7 رکوع اور 99 آیات کے ساتھ یہ صورت بھی مزین کی گئی ہے۔ اس صورت میں اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ اس قرآن کو عربی میں اتارنے کی وجہ یہ تھی کہ اہل عرب اس کو جانتے تھے، یعنی اولین مخاطبین اہل عرب تھے، اس لیے اس کو عربی زبان میں نازل کیا گیا، اور اس کو پڑھ کر وہ لوگ شعور حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ بھی بتایا گیا کہ اپنے نزول سے قبل یہ قرآن مجید لوح محفوظ پہ محفوظ حالت میں موجود تھا۔ یہ صورت زمانہ جہالیت کی ایک مکروہ سوچ کا بھی تذکرہ کر کے اس کی مذمت کرتی ہے کہ بعض عرب بیٹی کی پیدائش کو معیوب سمجھتے تھے کہ جس کی بیٹی پیدا ہوتی وہ منہ چھپاتا پھرتا، اور کچھ بدبخت تو بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیتے تھے۔ چنانچہ قرآن مجید کی اس آیت میں اس سے منع کیا گیا، اور پھر آگے جناب ابراہیم علیہ السلام کا ذکر فرمایا گیا کہ انہوں نے اپنے قوم سے مخاطب ہو کر کہا کہ بے شک میں تمہارے معبودوں سے برات کا اظہار کرتا ہوں، یہ جن تم بتوں کو پوجتے ہو ان بتوں سے میں لا تعلقی کا اعلان کرتا ہوں، سوائے اپنے پروردگار کے جس نے مجھے پیدا کیا، میں اسی کی عبادت کرتا ہوں، اسی کی بندگی کرتا ہوں، اور یقیناً وہی میری رہنمائی کرے گا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اس بات کو اپنی اولاد میں بھی جاری فرما دیا تاکہ وہ بھی حق کی طرف رجوع کرتے رہیں۔ اللہ نے مشرکین مکہ کے اس خاص اعتراض کا بھی ذکر کیا، آگے ارشاد فرمایا کہ قرآن مکہ اور طائف کے کسی بااثر شخص پہ کیوں نہیں اترا۔ یہ بدبخت لوگ یہ اعتراض کرتے تھے کہ قرآن کسی امیر بندے پہ اترتا، کسی صاحب ثروت پہ نازل ہوتا، تو اللہ فرما رہا ہے کہ میری رحمتوں کو تقسیم کرنا ان کے اختیار میں نہیں، جس کو چاہتا ہوں میں فضل عظیم سے نوازتا ہوں۔ یہ وحی اور یہ الہامی کتب اور بالخصوص قرآن یہ اللہ کا خاص فضل عظیم ہے، اور یہ اللہ جس کو چاہتا ہے اپنے محبوبیت کے رتبے پہ فائز کر دیتا ہے۔ کیوں اللہ کی تقسیم پہ یہ ناراض ہوتے ہیں؟ آگے اللہ فرماتا ہے کہ میں جب چاہتا ہوں
जहां चाहता हूं अपनी रहमत को उतार देता हूं। कितनी कमाल की ये कुरान की आयत कि अल्लाह फरमाता है मैं जब चाहता हूं जहां चाहता हूं अपनी रहमत को उतार देता हूं। बस दुआ मांगनी चाहिए कि इलाहुल आलमीन हर वक्त हर लम्हा हम पे अपनी रहमतों का नज़ूल फरमाना, वरना हम भटक जाएंगे। परवरदिगार आलम तेरी रहमत के बगैर हम कभी भी कामयाब व कामरान नहीं हो सकते। आगे अल्लाह फरमाता है कि जो लोग अल्लाह के जिक्र से गफलत करते हैं, अल्लाह के जिक्र से एराज करते हैं, वो शैतान के साथी बन जाते हैं और राह हिदायत से बट जाते हैं। वो कभी भी सीधे रास्ते पे नहीं आते। यानी मालूम ये हुआ कि जो लोग अल्लाह को याद करते हैं नमाज की सूरत में, कुरान की सूरत में, तस्बीहात की सूरत में, जिक्र अज़कार की सूरत में, वो कभी भी शैतान के दोस्त नहीं बन सकते। शैतान कभी भी उनको गुमराह नहीं कर सकता। लेकिन जो अल्लाह के जिक्र से गाफिल हो जाते हैं उनको गुमराह करना शैतान के लिए आसान हो जाता है। इस सूरत में अल्लाह पाक ने इस अमर का भी जिक्र फरमाया कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बंदे थे जिन पर अल्लाह ने अपना इनाम किया और इनको बनी इसराइल के लिए अपनी निशानी बनाना था। मजीद फरमाया कि ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत की भी एक निशानी है। इस सूरत के आखिर में पैगम्बर अलैहिस्सलाम को अल्लाह फरमा रहे हैं कि सहाबा से फरमाइए और हमें भी क़यामत तक के लिए तबलीग की गई कि जब जाहिल बहस करे तो इनसे जुदा हो जाएं और इनको सलाम कह दें। यानी मोमन के तर्ज अमल बता रहा है कुरान आका अलैहिस्सलाम की ज़बानी कि जो आला से बहस नहीं करनी चाहिए बल्कि सलाम कहकर वहाँ से आगे निकल जाना चाहिए। यहाँ पे इस सूरत का इख्तिताम होता है। इसके बाद सूरह दुहान शुरू होती है। सूरह दुहान भी मक्की सूरत है, 3 रुकू है इसके अंदर और 59 आयात हैं, 340 अल्फाज हैं और 1439 उरूफ के साथ ये सूरत मुज़य्यन की गई है। इस सूरत में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि कुरान मजीद को बरकत वाली रात में नाज़िल फरमाया गया और फिर यानी बरकत वाली रात लैलतुल कदर की रात है जो रमज़ान के आखिरी अशरे में तलाश की जाती है। सूरह लैलतुल कदर में जाके इस को मजीद वजाहत के साथ बयान किया गया, लेकिन सूरह दुहान में सिर्फ इशारा किया गया कि कुरान को बरकत वाली रात में उतारा गया। फिर कौम फ़िरऔन का जिक्र है कि अल्लाह ने कौम फ़िरऔन को आजमाइश में डाला और इनके पास इज्जत वाला रसूल यानी मूसा अलैहिस्सलाम आए जिन्होंने उनसे कहा कि तुम अल्लाह के बंदों को मेरे हवाले कर दो। यानी बनी इसराइल को क्यों अपना गुलाम बनाया हुआ है? वो बेशक मैं तुम्हारे लिए अल्लाह का अमानतदार पैगंबर हूँ, अल्लाह के हुक्म से सरकशी इख्तियार ना करो। बेशक मैं तुम्हारे पास वाज़े दलील लेके आया हूँ। लेकिन फ़िरऔन बदबख्त पैगंबरी मोजज़ात को भी ना पहचान सका, वही को भी ना पहचान सका और पैगंबर को भी ना पहचान सका और ओछे हथकंडू पे आ गया। उसने जनाब मूसा अलैहिस्सलाम को संसार करना चाहा तो आपने इससे कहा कि मैं तुम्हारे रब से पनाह मांगता हूँ मैं कि तुम मुझे संसार करो, मेरे लिए मेरा रब काफ़ी है। आगे अगर तुम मुझ पर ईमान नहीं लाते तो मैं तुझसे दूर हो जाता हूँ। यानी ईमान की दावत तो दो, लेकिन जब बंदा हद क्रॉस कर जाए तो फिर उससे अलहदगी इख्तियार करना, यह भी पिछले अंबिया का शेवा रहा है। फिर जनाब मूसा अलैहिस्सलाम ने परवरदिगार आलम को पकार कर कहा कि है रब, ये कौम मुजरमों की कौम है अल्लाह। इनसे कहा कि अब मेरे बंदू को, अल्लाह ने कहा कि मूसा मेरे बंदू को लो जो मेरे फर्मा बरदार बंदे हैं, उनको लेकर रात में निकल जाइए, आपका पीछा किया जाएगा, आप समुंदर की ठहरी हुई हालत में छोड़ दीजिएगा। बेशक ये ताक़ब करने वाला लश्कर डूब जाएगा। अल्लाह ने इस तरीका से बनी इसराइल को सरकश और हद से तजावज़ करने वाले फ़िरऔन से निजात दी। यानी मूसा अलैहिस्सलाम के लिए फ़िरऔन ने रास्ता बना दिया, मूसा अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ने दरिया में रास्ता बना दिया, लेकिन फ़िरऔन जब पार होने लगा तो उसी दरिया में गर्क हो गया। मालूम यह हुआ कि लीडर जो होता है, अगर अच्छे लीडर के साथ कौम चलती है तो वो कामयाब हो जाती है। जो कौम मूसा अलैहिस्सलाम की पैरवी कर रही थी वो दरिया पार कर गई, लेकिन जो फ़िरऔन की पैरवी कर रही थी, जो जालिम की पैरवी कर रहे थे, जो सरकश की पैरवी कर रहे थे, वो अपने लीडर के साथ ही दरिया बुर्द हो गए। फ़िरऔनी कितनी नहरें और बागात बनी इसराइल के लिए छोड़ गए, ये नियामतें और ख़जाने
بہت عمدہ جگہ ان کے کچھ کام نہ آئی. یہ دنیا کو بڑا مزین کیا تھا فرعون اور اس کی کابینہ نے, لیکن ان کو کام نہ آیا. جب انہوں نے اپنے بنے بنائے گھر بنی اسرائیل کے لیے چھوڑ دے تو اللہ فرماتا ہے کہ نہ ان کی اس تباہی پر کوئی زمین پہ رویا اور نہ آسمان پہ کوئی رویا. یہ کتنا بڑا جملہ ہے کہ نافرمانوں کی پوری بستی الٹ دی گئی. اللہ فرماتا ہے کہ نہ زمین پہ اس پہ کوئی رویا نہ آسمان پہ کوئی رویا. معلوم یہ ہوتا ہے کہ ظالم جب دنیا سے جاتا ہے دنیا والے بھی خوشی مناتے ہیں اور آسمان والے بھی خوشی مناتے ہیں. اس لیے دعا کریں کہ اللہ ہمیں کبھی بھی ظلم کا ساتھی بننے کی توفیق نہ عطا فرمائے. اس کے بعد اللہ آگے فرماتا ہے کہ کفار اور مومنین کا انجام کا ذکر کیا گیا کہ کافروں کو زکوم کھانے کے لیے دیا جائے گا جہنم میں, جو پیپ اور بری چیز ہوگی, جو پگھلے ہوئے تانبے کی طرح ان کے پیٹ کو جلا کے رکھ دے گا, اور ان کے سر پر بھی عذاب کا کھولتا ہوا پانی ڈالا جائے گا. جبکہ مومنین اس جگہ ہوں گے کہ باریک ریشم کے پہنے ہوئے اونچی جگہوں پر براجمان ہو کر گاؤں تکیے لگا کر ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہوں گے. یہ جنت اور جہنم کی اللہ تبارک و تعالیٰ کمپیریزن کروا رہا ہے کہ یہ نافرمان لوگوں کے ساتھ وہاں کیا حال ہوگا اور فرما بردار کتنے اعلیٰ رتبے پہ ہوں گے. یہاں پہ اس سورت کا بھی اختتام ہوتا ہے. اس کے بعد سورت الجاسیہ شروع ہو جاتی ہے. یہ بھی مکی سورت ہے اور 4 رکوع ہیں اور 4 رکوع ہیں اور 37 آیات کے ساتھ یہ سورت مزین کی گئی ہے. 488 الفاظ ہیں اور 2014 حروف اس سورت کے اندر پائے جاتے ہیں. اس سورت میں بھی اللہ پاک نے اپنی بہت سی نعمتوں کا اور نشانیوں کا ذکر فرمایا کہ زمین و آسمان میں نشانیاں ہیں ایمان والوں کے لیے, اور انسانوں اور جانوروں کی تخلیق میں نشانیاں ہیں یقین رکھنے والوں کے لیے, اور صبح و شام کی گردش میں, آسمان سے اترنے والے پانی میں جس سے مردہ زمینیں زندہ ہوتی ہیں, اور ہواؤں کے چلنے میں نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے. پھر ارشاد فرمایا کہ اللہ نے سمندروں کو تمہارے لیے مسخر کر دیا گیا, اللہ کے حکم سے اس میں کشتیاں چلتی ہیں. اس کے فضل کو تلاش کرو زمین کے اندر, اس کا شکر ادا کرو, اس کی توحید پہ ایمان لے آؤ اور اللہ ہی کے گن گاؤ. فرمایا جو شخص نیک اعمال کرتا ہے سو وہ اپنے لیے کرتا ہے, اور جو برے اعمال کرتا ہے وہ بھی اپنے لیے وبال حاصل کر رہا ہے. یعنی نیک اعمال کا بدلہ بھی اس کو آخری جہان میں ملے گا اور برے اعمال کا وبال بھی سزا کی صورت میں اس کو دیا جائے گا. اس لیے اگر کوئی نیکی کرتا ہے تو وہ گھمنڈ اور فخر نہ کرے کہ میں نیکی کسی کے لیے کر رہا ہوں, بلکہ وہ اپنے لیے بھلائی کر رہا ہے. اور جو برے کام کر رہا ہے وہ بھی یہ نہ سوچے کہ میں کسی کا برا کر رہا ہوں, بلکہ حقیقت میں قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ اپنے لیے ہی برا کر رہا ہے. ضرور اس کا اسے جواب دینا ہوگا. آگے ارشاد ہے کہ ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب و حکمت اور نبوت دی اور پاکیزہ رزق دیا اور جہانوں پر ان کو فضیلت دی. پھر اللہ نے شریعت کو بنی اسرائیل سے لے کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سپرد کر دیا. یعنی یہ بنی اسرائیل کی نافرمانیوں اور ناشکریوں کی وجہ سے یہ نعمت جو پیغمبری والی نعمت تھی, جو اللہ کے خاص فضل والی تھی, یہ بنی اسماعیل میں منتقل ہو گئی, اور آقا دو جہاں محبوب رب العالمین جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنی اسماعیل میں آ گئے. اللہ فرماتا ہے کہ آپ کو تلقین ہے کہ آپ نے یہود و نصارہ کی خواہشات کو اہمیت نہیں دینی ہے. آج بھی مسلمانوں کو سوچنا چاہیے کہ قرآن بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ یہود و نصارہ کی خواہشات کی پیروی نہ کرو, یہود و نصارہ کے پیچھے نہ چلو. یہ اللہ کے بھی دشمن, اللہ کے رسولوں کے بھی دشمن, اور امت محمدیہ کے بھی دشمن. جو لوگ ان کی طرف دلی دوستیوں کی پینگیں بڑھاتے ہیں وہ بڑے ناقبت اندیش اور بے وقوف لوگ ہیں. مسلمانوں کو اپنے ساتھ اتحاد اور اتفاق کرتے ہوئے اگر کوئی باہمی مشاورت کے ذریعے برابری کی سطح پر تعلقات رکھنے چاہیے, بلکہ ان سے متاثر نہیں ہونا چاہیے. آگے اللہ فرماتا ہے کہ اللہ کے احکامات کی پابندی کرنا, یہ یہود سے متاثر ہو کر اللہ کے احکامات کو بھلا نہ دینا. اور آخر میں اللہ قیامت کا تذکرہ فرما رہا ہے کہ قیامت حق ہے
اور قائم ہو کر رہے گی، یعنی قیامت نے ایک دن ضرور آنا ہے۔ اس دن منکرین قیامت کو ایسے فراموش کر دیا جائے گا، یعنی جو لوگ اس دن پہ ایمان نہیں لائے تھے، روز آخرت پہ ایمان نہیں لاتے تھے، کہتے تھے کہ ہم دوبارہ زندہ نہیں ہوں گے، اس دن اللہ ان کو ایسا فراموش کرے گا کہ رحمت والی نگاہ اس طرف نہیں جائے گی، بلکہ غضب ہوگا اور عذاب ہوگا نہ ماننے والوں کے لیے۔ اور یہ سزا اس لیے اللہ کہتا ہے کہ میں ان کو دے رہا ہوں کہ وہ اللہ کی کتاب یعنی قرآن مجید کا اور صاحب قرآن کا مذاق اڑایا کرتے تھے۔ معلوم یہ ہوا کہ جو لوگ دعوت حق کی تبلیغ کرنے والے مبلغین کا مذاق اڑاتے ہیں، کتاب و سنت کا مذاق اڑاتے ہیں، اسلامی تعلیمات کا مذاق اڑاتے ہیں، تو قیامت کے دن اللہ کی ذرا برابر بھی رحمت کے وہ مستحق نہیں ہوں گے، وہ جہنم میں اوندے منہ گرائے جائیں گے۔ یہاں پہ یہ سپارہ مکمل ہو جاتا ہے۔ کل انشاءاللہ 26ویں سپارے کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس گفتگو کو دوران اگر ہم سے کوئی غلطی کوتاہی ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی کے طلبگار ہیں، اللہ میں معاف فرمائے۔ جو خیر کے کلمات ادا ہوئے، جو اچھی باتیں ادا ہوئی، اللہ ان کو اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے۔ اس پروگرام کو اپنے دوستوں، رشتہ داروں، چاہنے والوں کے ساتھ شیئر کیجئے، خیر کے اس پیغام کو آگے پھیلائیے۔ اس پروگرام کے حوالے سے اگر کسی کا کوئی سوال ہو، کمنٹس باکس میں جا کر میرے ذاتی نمبر پر جی میل پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے سوالات کے جواب دیے جائیں گے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔